कैप्रिकॉर्न को लोग अक्सर बहुत प्रैक्टिकल समझ लेते हैं। कभी कहते हैं ये बहुत सीरियस है, कभी कहते हैं ये मोहब्बत में भी हिसाब लगाता है, कभी कहते हैं ये अपने जज्बात छुपा लेता है, और कभी लोग समझ लेते हैं कि शायद कैप्रिकॉर्न के दिल में मोहब्बत कम होती है। लेकिन एस्ट्रोलॉजी के अंदर कैप्रिकॉर्न की हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ है। कैप्रिकॉर्न मोहब्बत को हल्का नहीं लेता। कैप्रिकॉर्न वक्ती अट्रैक्शन के पीछे नहीं भागता। कैप्रिकॉर्न हर जब कैप्रिकॉर्न हर चमकती हुई चीज़ को मोहब्बत नहीं समझता, और कैप्रिकॉर्न हर रिश्ते में फ़ौरन दिल नहीं रख देता, क्योंकि कैप्रिकॉर्न के लिए मोहब्बत सिर्फ एक एहसास नहीं होती। मोहब्बत एक ज़िम्मेदारी होती है, एक कमिटमेंट होती है, एक बुनियाद होती है। जब कैप्रिकॉर्न किसी से मोहब्बत करता है तो वो सिर्फ दिल नहीं देता, वो अपना वक्त देता है, अपनी मेहनत देता है, अपनी लॉयल्टी देता है, अपनी प्लानिंग देता है, और आहिस्ता आहिस्ता अपने फ्यूचर भी इस रिश्ते में शामिल कर देता है। इसलिए जब कैप्रिकॉर्न टूटता है तो सिर्फ दिल नहीं टूटता, इसके अंदर वो पूरा स्ट्रक्चर हिल जाता है जो इसने खामोशी से बनाया होता है। कैप्रिकॉर्न मोहब्बत में गिरता नहीं, वो मोहब्बत को बनाता है। और जब वो रिश्ता टूट जाए तो कैप्रिकॉर्न के अंदर सिर्फ एक एहसास नहीं, एक पूरा फ्यूचर टूट जाता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ प्रिडिक्शन नहीं, बल्कि पर्सनालिटी, लव पैटर्न्स, इमोशंस और सोल कनेक्शन के ज़रिए समझते हैं। अगर आप ज़ोडिएक साइन को गहराई से समझना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम बात करेंगे कैप्रिकॉर्न की मोहब्बत के इस गहरे अंदाज के बारे में, जिसे दुनिया अक्सर कोल्डनेस समझ लेती है, मगर एस्ट्रोलॉजी इसे कमिटमेंट, मैच्योरिटी और लॉन्ग टर्म इमोशनल इन्वेस्टमेंट के तौर पर देखती है। तो आइए कैप्रिकॉर्न को सिर्फ एक प्रैक्टिकल साइन के तौर पर नहीं, बल्कि एक ऐसे दिल के तौर पर समझते हैं जो मोहब्बत को जिम्मेदारी समझता है। एस्ट्रोलॉजी में कैप्रिकॉर्न एक कार्डिनल अर्थ साइन है। अर्थ एलिमेंट इसे हकीकत पसंद बनाता है, अमली सोच देता है, स्टेबिलिटी की ख्वाहिश देता है, और ज़िंदगी को मजबूत बुनियाद पर खड़ा करने की ज़रूरत देता है। इसलिए कैप्रिकॉर्न मोहब्बत में भी सिर्फ ख्वाब नहीं देखता, वो देखता है कि ये रिश्ता हकीकत में चल सकता है या नहीं, ये शख्स काबिल भरोसा है या नहीं, ये ताल्लुक़ वक्त के इम्तिहान पर पूरा उतर सकता है या नहीं, और क्या इस मोहब्बत में फ्यूचर बन सकता है या नहीं। कैप्रिकॉर्न का दिल सिर्फ महसूस नहीं करता, वो देखता है, परखता है, खामोशी से ऑब्जर्व करता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ट्रस्ट बनाता है। इसलिए कैप्रिकॉर्न जल्दी दिल नहीं खोलता। ये इसलिए नहीं कि इसे मोहब्बत नहीं आती, ये इसलिए कि कैप्रिकॉर्न सुपरफिशियल कनेक्शन नहीं चाहता। वो ऐसा रिश्ता चाहता है जिसमें हकीकत हो, इज्जत हो, मुस्तकिल मिजाजी हो, और दोनों तरफ से एफर्ट हो। अब यहाँ कैप्रिकॉर्न की कार्डिनल क्वालिटी को समझना ज़रूरी है। कार्डिनल साइंस आगाज़ करते हैं, सिमत बनाते हैं, ज़िंदगी में मूवमेंट क्रिएट करते हैं। कैप्रिकॉर्न की कार्डिनल एनर्जी इस रिलेशनशिप में भी बिल्डर बनाती है। वो सिर्फ मोहब्बत महसूस नहीं करता, वो मोहब्बत के लिए स्ट्रक्चर बनाता है। वो सोचता है ये रिश्ता आगे कैसे चलेगा, हम दोनों की ज़िंदगी किस सिमत जाएगी, क्या हम एक दूसरे के लिए बेहतर फ्यूचर बना सकते हैं, क्या यह ताल्लुक़ सिर्फ जज्बात पर है या इसमें फाउंडेशन भी है। यही वजह है कि कैप्रिकॉर्न के लिए लव एक लाइफ डिसीजन बन जाता है। अब बात करते हैं सैटर्न की। कैप्रिकॉर्न को सैटर्न रूल करता है। सैटर्न वक्त, सब्र, रिस्पॉन्सिबिलिटी, बाउंड्रीज, मैच्योरिटी और डिलेड रिवार्ड का प्लैनेट है। सैटर्न कैप्रिकॉर्न को सिखाता है कि हर फीलिंग पर फौरन यकीन ना करो, हर अट्रैक्शन को लव ना समझो, हर वादे को हकीकत ना समझो, और हर शख्स को अपनी ज़िंदगी की बुनियाद ना बना दो। इसलिए कैप्रिकॉर्न पहले ऑब्जर्व करता है, फिर ट्रस्ट बिल्ड करता है, फिर दिल खोलता है, और जब दिल खुलता है तो फिर बहुत संजीदगी से खोलता है। सैटर्न कैप्रिकॉर्न को ये सिखाता है मोहब्बत सिर्फ महसूस करने की चीज़ नहीं, निभाने की चीज़ है। इसलिए कैप्रिकॉर्न मोहब्बत में जल्दी नहीं करता, मगर जब करता है तो बहुत गहराई से करता है। अब कैप्रिकॉर्न की लव लैंग्वेज को समझे। कैप्रिकॉर्न की लव लैंग्वेज अक्सर मीठे अल्फाज नहीं होते, इसकी मोहब्बत जिम्मेदारी में छुपी होती है, खामोश सपोर्ट में छुपी होती है, आपके लिए वक्त निकालने में छुपी होती है, आपकी मुश्किल को संजीदगी से लेने में छुपी होती है, और आपके फ्यूचर को अपनी प्लानिंग में शामिल करने से छुपी होती है। कैप्रिकॉर्न हर वक्त रोमांटिक बातें नहीं करेगा, वो हर रोज़ लंबे लंबे मैसेज नहीं भेजेगा, वो हर वक्त अपनी फीलिंग्स एक्सप्लेन नहीं करेगा, वो हर जगह मोहब्बत का ऐलान नहीं करेगा।
گا، لیکن اگر وہ آپ کے لیے کھڑا ہے، اگر وہ مشکل وقت میں غائب نہیں ہوتا، اگر وہ آپ کی زندگی کو سٹیبل بنانے کی کوشش کرتا ہے، اگر وہ آپ کے خوابوں کو سنجیدگی سے لیتا ہے، تو سمجھ لیں یہ کیپریکون کی محبت ہے۔ کیپریکون کا آئی لو یو کبھی الفاظ میں نہیں، کبھی اس کی ذمہ داری، پلاننگ اور خاموش کوشش میں چھپا ہوتا ہے۔ لیکن مسئلہ وہاں شروع ہوتا ہے جہاں دوسرا شخص محبت کو صرف نرم الفاظ میں ڈھونڈتا ہے۔ اگر پارٹنر ہر وقت یہ سوچے کہ کیپریکون ایکسپریس کیوں نہیں کرتا، یہ اتنا سیریس کیوں ہے، یہ اتنی پلاننگ کیوں کرتا ہے، یہ ہر چیز کو پریکٹیکل کیوں دیکھتا ہے، تو وہ کیپریکون کی محبت کو مس کر سکتا ہے۔ کیونکہ کیپریکون کی محبت لاؤڈ نہیں ہوتی، کیپریکون کی محبت ثابت قدم ہوتی ہے۔ آپ سنگل کیپریکون کو سمجھتے ہیں۔ اگر آپ کیپریکون ہیں اور ابھی تک کسی کو دل نہیں دے پا رہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کولڈ ہیں۔ شاید آپ صرف ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہتے، شاید آپ ایسے شخص کا انتظار کر رہے ہیں جو آپ کی زندگی میں کیوس نہیں، سکون لائے۔ شاید آپ عارضی اٹریکشن کی بجائے ایک سٹرونگ فاؤنڈیشن ڈھونڈ رہے ہیں۔ کیپریکون کسی کو پسند کر سکتا ہے مگر فوراً ظاہر نہیں کرتا۔ وہ پہلے دیکھتا ہے کہ سامنے والا میچور ہے یا نہیں، کیا یہ شخص مشکل وقت میں ساتھ دے سکتا ہے، کیا یہ صرف باتوں کا ہے یا عمل بھی کرتا ہے، کیا یہ میرے فیوچر کو رسپیکٹ کرے گا، کیا یہ میرے گولز کو سمجھ سکے گا۔ سنگل کیپریکون محبت سے نہیں بھاگتا، وہ بس ایسے شخص کا انتظار کرتا ہے جس کے ساتھ فیوچر بن سکے۔ اور جب کیپریکون تعلق میں آ جائے تو اس کا انداز اور بھی گہرا ہو جاتا ہے۔ ریلیشن شپ میں کیپریکون پارٹنر کو اپنی لائف پلان کا حصہ بنا لیتا ہے۔ وہ لائلٹی کو بہت اہم سمجھتا ہے، رسپیکٹ کو بہت اہم سمجھتا ہے، ایفرٹ کو بہت اہم سمجھتا ہے، اور کنسسٹنسی کو بھی محبت کی سب سے بڑا پروف سمجھتا ہے۔ وہ ہر وقت جذباتی ڈسپلے نہیں کرتا مگر اندر سے بہت کچھ آبزرو کرتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کیا یہ تعلق دونوں طرف سے چل رہا ہے، کیا میری محبت کی قدر ہو رہی ہے، کیا میرا پارٹنر میرے ساتھ فیوچر دیکھتا ہے، کیا یہ ریلیشن شپ صرف جذباتی ہے یا اس میں سٹیبلٹی بھی ہے۔ اگر کیپریکون ریلیشن شپ میں خاموش ہونے لگے تو اسے اگنور نہ کریں، کیونکہ کیپریکون کی خاموشی اکثر خالی نہیں ہوتی، وہ اندر ہی اندر رشتے کی بنیاد چیک کر رہا ہوتا ہے۔ وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کیا یہ رشتہ بچ سکتا ہے، کیا سامنے والا بدل سکتا ہے، کیا میری کوشش کا کوئی جواب آ رہا ہے یا میں اکیلا ہی اس سٹرکچر کو سنبھال رہا ہوں۔ کیپریکون ڈرامہ کم کرتا ہے، وہ پہلے اندر ہی اندر حساب لگاتا ہے، پھر خود کو سمجھاتا ہے، پھر مزید ایفرٹ دیتا ہے، اور جب اسے لگے کہ بنیاد ہی کمزور ہے تو وہ آہستہ آہستہ ایموشنلی پیچھے ہٹنا شروع کر دیتا ہے۔ یہاں کیپریکون کی سب سے گہری تکلیف سامنے آتی ہے۔ کیپریکون کا دل صرف بیٹریل سے نہیں ٹوٹتا، کیپریکون اس وقت ٹوٹتا ہے جب اسے محسوس ہو کہ جس فیوچر کو اس نے خاموشی سے بنایا وہ کسی اور کے لیے اتنا اہم نہیں تھا۔ اسے دکھ صرف اس بات کا نہیں ہوتا کہ رشتہ ختم ہوا، اسے دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ اس نے جس شخص پر ٹرسٹ کیا وہ فاؤنڈیشن نہ بن سکا، اس نے جس وقت کو انویسٹ کیا وہ ضائع ہو گیا، اس نے جس لائلٹی کو نبھایا اس کی قدر نہیں ہوئی۔ کیپریکون کا دل کا ٹوٹنا صرف دل کا زخم نہیں ہوتا، یہ ایک ایسا فیوچر کا ماتم ہوتا ہے جو اس نے خاموشی سے بنایا تھا۔ اس لیے کیپریکون فوراً موو آن نہیں کرتا، وہ باہر سے سٹرونگ نظر آتا ہے، کام میں لگ جاتا ہے، خود کو بیزی کر لیتا ہے، لوگوں کو لگتا ہے کہ اسے فرق نہیں پڑتا، لیکن اندر سے کیپریکون بہت گہرائی سے ٹوٹتا ہے، کیونکہ اس نے صرف محبت نہیں کی ہوتی، اس نے ایک زندگی کا خاکہ بنایا ہوتا ہے۔ کیپریکون کو لو میں کیا چاہیے؟ اسے ٹرسٹ چاہیے، کنسسٹنسی چاہیے، رسپیکٹ چاہیے، ایموشنل سیفٹی چاہیے، لائلٹی چاہیے، پیشنس چاہیے، اور ایسا شخص چاہیے جو اس کی محنت کو سمجھے۔ کیپریکون کو ایسا عاشق چاہیے جو صرف دل کو خوش نہ کرے بلکہ زندگی کو بھی مضبوط کرے۔ وہ ایسا رشتہ چاہتا ہے جہاں ایفرٹ دونوں طرف سے ہو، جہاں پرومس الفاظ تک محدود نہ رہیں، جہاں وقت کے ساتھ محبت کم نہ ہو، جہاں ایک دوسرے کے گولز کی عزت ہو، جہاں زندگی کی مشکلات میں بھی ساتھ نہ چھوٹے۔ جب کیپریکون کو ایسا رشتہ مل جائے تو اس کی محبت خاموش نہیں رہتی، وہ بنیاد بن جاتی ہے، وہ پروٹیکشن بن جاتی ہے، وہ لائلٹی بن جاتی ہے، وہ لانگ ٹرم کمٹمنٹ بن جاتی ہے۔ کیپریکون کولڈ نہیں ہوتا، کیپریکون محبت کو ہلکا نہیں لیتا، وہ الفاظ سے کم، ایکشن سے زیادہ محبت دکھاتا ہے۔ وہ کسی کو اپنی لائف میں جگہ دے دے تو یہ چھوٹی بات نہیں، اس کی خاموشی میں پلاننگ ہوتی ہے، کیئر ہوتی ہے، فیوچر ہوتا ہے، اور بہت گہری لائلٹی ہوتی ہے۔ کیپریکون محبت میں نہیں کھیلتا، وہ محبت کو بناتا ہے، سنبھالتا ہے، اور جب ٹوٹتا ہے
تو اپنی خاموشی میں ایک پورا فیوچر دفن کر دیتا ہے۔ اگر آپ کیپریکون ہیں تو کمنٹس میں لکھیں میری محبت میری انویسٹمنٹ ہے، اور اگر آپ کی لائف میں کوئی کیپریکون ہے تو کمنٹس میں بتائیں کہ آپ نے کبھی اس کی سائلنٹ ایفرٹ محسوس کی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ آپ کو ایسی محبت عطا فرمائے جو دل کو سکون دے، رشتے کو عزت دے اور زندگی کو مضبوط بنیاد دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے زواڈک سیکریٹ کے ساتھ۔ تب تک اپنی انرجی کی حفاظت کیجیے اور یاد رکھیں ستارے اشارہ دیتے ہیں مگر محبت کو نبھانا انسان کے کردار کا امتحان ہے۔ اللہ حافظ۔